बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 7th सब्जेक्ट है हमारा इस्लामियात, अलाइड स्कूल हरुनाबाद कैंपस। स्टूडेंट्स, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है फ़तह मक्का, कि फ़तह मक्का, मक्का की फ़तह कैसे हुई थी। ठीक है, इस चैप्टर में फ़तह मक्का के बारे में बताया गया है कि किस तरह मुसलमानों ने जो था मक्का को फ़तह किया था और मुसलमानों को आज़ादी हासिल हुई थी मक्का के अंदर नमाज अदा करने की, अल्लाह ताला की इबादत करने की। तो आज के इस लेक्चर में हम इसका जो पस मंज़र है जो बयान किया गया है उसके बारे में रीड करेंगे। तो इसको रीड करने से पहले मैं आपको इसके मुश्किल अल्फाज के मीनिंग करवा देती हूँ, उसके बाद हम इसकी रीडिंग करते हैं। सबसे पहले इसके मुश्किल अल्फाज: दरख़शां, जिसका मानी है चमकदार, मकीम, क़याम करने वाला या रहने वाला, फ़रीक, ग्रोह, जमात, हलीफ, साथी, मक़तूलीन, मक़तूल की जमा या कत्ल किए गए, नाका, ऊँटनी, बदअहदी, वादा पूरा ना करना, सपासलार, लश्कर का अमीर, अमान देना, पनाह देना, झड़प, झगड़ा, ठोकर मारना, चोट लगाना, बातिल, झूठा, ना हक, तवाफ़, चक्कर लगाना, यानी अल्लाह ताला के घर की खाना काबा के चक्कर लगाना, हमदोसना, अल्लाह ताला की तारीफ़, सरजनश, डांट डपट, नासाज, बीमार, कहत साली, खुश्क साली, हिबा करना, अता करना या खैरात करना, तकफ़ीन, मुर्दे को कफन पहनाना, सादत, नेक बख्ती, रुख़ अनवार, चमकता चेहरा। ये थे इसके मुश्किल अल्फाज के मीनिंग इस चैप्टर में जो है मौजूद, ये आप लोगों ने याद करने हैं। ठीक है, इसके बाद करते हैं हम इसकी रीडिंग इस चैप्टर की। रीडिंग में हमारे पास सबसे पहले इसका पस मंज़र है कि पस मंज़र में यानी कि चीज़ें बताई गई कि क्या क्या कुछ हुआ था। ठीक है, तब मुसलमानों के दरमियान एक मायदा हुआ था जिसे सुलह हदीबिया कहा जाता था। सुलह हदीबिया में ये था कि मुसलमानों और कुरैश मक्का जो थे, यानी कि मक्का में जो कुरैश लोग थे, कफ़ार लोग थे, वो रहते थे, वो मौजूद थे। तो उन्होंने आपस में ये तय पाया था, ये मायदा किया था कि वो 10 साल तक कोई जंग नहीं करेंगे। ठीक है, और अरब कबाइल में से जो भी फ़रीक यानी कि जो भी ग्रोह जो है वो जिस कबीले के साथ मिलना चाहता है वो उसी कबीले के साथ आपस में मिल जाए। ठीक है, और फिर इन्होंने जो थे कबीला बनु ख़ज़ाया मुसलमानों का हलीफ बन गया था, यानी मुसलमानों का वो साथी बन गया था, जबकि बनु बकर जो थे वो कुरैश वालों के हलीफ बन गए थे। लेकिन उनकी जो दुश्मनियाँ थी वो ख़त्म नहीं हुई थी। बनु बकर ने रात के अंधेरे में छुप कर बनु ख़ज़ाया पर हमला कर दिया था, तो बनु ख़ज़ाया ने मजबूरन खाना काबा में पनाह ली थी। बनु ख़ज़ाया का एक वफ़द जो था, फिर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गया। फिर उसने सारी बात बताई कि उन्होंने अपने वादे की ख़िलाफ़ वर्जी की है और खाना काबा की हुर्मत का भी ख्याल नहीं रखा, यानी कि खाना काबा का भी ख्याल नहीं रखा, वहाँ पर भी उन्होंने जंग शुरू की है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनसे आप लोगों ने वो जब वफ़द एक गया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की थी कि आप हमारी मदद करें। हम करते हैं अब इसकी रीडिंग स्टार्ट। सुलह हदीबिया में मुसलमानों और कुरैश मक्का के दरमियान ये तय पाया था कि दोनों 10 साल तक जंग नहीं करेंगे। अरब कबाइल जिस फरीक के साथ मिलना चाहें मिल जाएं। कबीला बनु ख़ज़ाया मुसलमानों का हलीफ बन गया, जबकि बनु बकर ने कुरैश मक्का के साथ मायदा कर लिया। पुरानी दुश्मनी की बिना पर बनु बकर ने बनु ख़ज़ाया पर रात की तारीकी में हमला कर दिया। बनु ख़ज़ाया ने मजबूरन खाना काबा में पनाह ली, लेकिन
بنو بکر نے حرم میں داخل ہو کر بنو خزاعہ کا خون بہایا۔ قریش مکہ نے بنو بکر کا بھرپور ساتھ دیا کہ انہوں نے جو معاہدہ کیا تھا وہ اپنے معاہدے پر پورے نہیں اترے، بلکہ انہوں نے وعدہ کی خلاف ورزی کی اور خانہ کعبہ کا بھی خیال نہ رکھا، بلکہ خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو کر بنو خزاعہ کے لوگوں کا خون بہایا۔ بنو خزاعہ کے ایک وفد نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کی کہ قریش اور بنو بکر نے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے، یعنی کہ انہوں نے معاہدے کو توڑا ہے، جو ان کے درمیان وعدہ ہوا تھا، جو طے پایا تھا، انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی ہے اور خانہ کعبہ کی حرمت کا بھی خیال نہیں رکھا، اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیف ہیں، یعنی کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری مدد کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قریش مکہ کی طرف بھیجا اور درج ذیل 3 شرطیں پیش کیں کہ ان میں سے کسی ایک کو اختیار کر لے تاکہ تمام حجت ہو جائے، کہ تمام دلائل جو ہیں وہ سامنے پیش ہو جائیں۔ تو سب سے پہلے تھی بنو خزاعہ کے مقتلین کا خون بہا دیں، کہ بنو خزاعہ کے مقتلین جو قتل کیے گئے ان کا خون بہا دیں۔ دوسری تھی بنو بکر کی حمایت سے دستبردار ہو جائیں، معاہدہ حدیبیہ کے ختم کرنے کا اعلان کریں، کہ جو معاہدہ کیا گیا کہ 10 سال تک جنگ نہیں ہوگی، اس کو ختم کر دیا جائے۔ قریش مکہ نے جلد بازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تیسری شرط قبول کر لی۔ یہ قریش مکہ نے جلد بازی میں جو فیصلہ کیا، اس کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے تیسری شرط قبول کر لی کہ معاہدہ حدیبیہ جو ہے ختم کرنے کا اعلان کر دیا جائے، جو معاہدہ کیا گیا تھا کہ 10 سال تک جنگ نہیں لڑی جائے گی، جو طے پایا تھا ان کے درمیان۔ تو آپ کا یہ کوسچن نمبر 1 جو لانگ کوسچن ہے آپ کا پس منظر، یہ سٹارٹ سے اس کا آنسر بن رہا ہے۔ صلح حدیبیہ میں مسلمانوں اور قریش کے مکہ کے درمیان طے پائے، یہاں سے لے کے تیسری شرط قبول کر لی، یہاں تک آپ کا پہلا لانگ کوسچن جو ہے وہ بن رہا ہے۔ جلد ہی قریش کو اپنی بدعہدی یعنی کہ اپنے وعدہ پورا نہ کرنے کا احساس ہو گیا۔ انہوں نے ابو سفیان کو اپنا نمائندہ بنا کر مدینہ منورہ بھیجا تاکہ حدیبیہ کے معاہدے کی پھر سے تجدید کرے۔ تجدید کا مطلب ہے کہ پھر سے نیا کام سٹارٹ کیا جائے، پھر سے تجدید کرے یعنی کہ نئے سرے سے اس پر کام کیا جائے۔ ابو سفیان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے بعد وہ کئی اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملا، لیکن صلح کی تمام کوششوں میں ناکامیوں کے بعد ابو سفیان مکہ مکرمہ واپس لوٹ گیا کہ انہیں کسی قسم کی، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ان کے لیے 3 شرطیں رکھی تھی، تو انہوں نے آخری شرط جو تھی وہ قبول کر لی تھی قریش مکہ نے کہ معاہدہ حدیبیہ جو ہے وہ ختم کر دیا جائے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر ان کی بات نہیں مانی، انہیں یہ احساس ہو گیا کہ انہوں نے اپنے وعدہ خلافی کی ہے، تو ابو سفیان کو اپنا نمائندہ بنا کر بھیجا، یعنی اپنا حلیف، اپنا ساتھی بنا کر بھیجا کہ نئے سرے سے اس معاہدے پر دوبارہ کام کیا جائے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کوئی جواب نہ دیا، بلکہ اس کے بعد وہ کئی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ملا، صلح کی کوشش کی انہوں نے، لیکن وہ اپنی صلح کی کوشش میں ناکام رہے۔ اس کے بعد انہیں ویسے ہی واپس مکہ مکرمہ لوٹنا پڑا۔ تو آپ کا کوسچن نمبر 2 لانگ جو ہے اس کا آنسر بن رہا ہے، انہوں نے ابو سفیان کو اپنا نمائندہ بنا کر مدینہ منورہ بھیجا، یہاں سے لے کر ابو سفیان مکہ مکرمہ واپس لوٹ گیا، یہاں تک ٹھیک ہے۔ یہ تھا آپ کا آج کا لیکچر۔ آپ یہ جو آپ کو ریڈنگ کروائی ہے، مشکل الفاظ کی میننگ کروائی ہے، آپ لوگ یاد کریں گے۔ اسی کے ساتھ ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ فی امان اللہ۔